अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम टू असाइनमेंट। मैं हूं अनीका निसार। और नाज़रीन, 3 सूबों की बात की जाए तो 3 सूबों में MQM के कायद अल्ताफ़ हुसैन के हवाले से जो उन्होंने बयानात जारी किए, जो उन्होंने रॉ के हवाले से बयानात जारी किए, जो उन्होंने फ़ौज के हवाले से बयानात जारी किए, उसके खिलाफ करारदादें आ चुकी हैं। लेकिन सिंध असेंबली आज भी मछली बाजार बना रहा और आज भी ऐसा महसूस होता था जैसे किसी फ़िश मार्केट में आ गए। सिंध असेंबली की कार्रवाई देखकर ये भी महसूस हो रहा था कि क्या हमारे जो लेजिस्लेटर्स हैं वो इस तरह के हैं कि एक दूसरे की बात सुनने के लिए तैयार भी नहीं और एक दूसरे की बात पर कॉमेंट महज़ब तरीके से करने के लिए तैयार भी नहीं। साथ ही साथ ये भी नजर आ रहा था कि जो अल्फाज इस्तेमाल किए जा रहे थे वो गैर पार्लिमानी अल्फाज थे। कुछ स्पीकर की जानिब से भी छेड़खानी की गई, स्ट्रेप्सिल्स इस्तेमाल करने का कहा गया अपोजिशन को, और अपोजिशन की जानिब से भी शेम शेम के नारे लगाए गए निसार खोड़ों की स्पीच पर। शर्जील मेमन ने भी कुछ MQM का जवाब दिया, लेकिन आखिरकार ये करारदाद 3 सूबों के अंदर पास हो गई और एक सूबे के अंदर रहती है। अल्ताफ़ हुसैन साहब हर बार बयानबाजी करते हैं, बयानात देते हैं, बयानात जारी करने के बाद उन बयानात से मुनहरफ हो जाते हैं और कहते हैं, या मुनहरफ हो जाते हैं या माजरत कर लेते हैं और कहते हैं कि मेरा ये मकसद नहीं था। कुछ इसी तरह की स्टेटमेंट उन्होंने कुछ अर्से पहले दी थी और उसके हवाले से भी उन्होंने यही कहा कि मेरा ये मकसद नहीं था कि मैं इस तरह की स्टेटमेंट पास करूं या इस तरह की बात करूं। रॉ की बात जो उन्होंने कही वो उनका कहना है कि सिर्फ तंजिया कही थी, असल में ऐसी कोई बात नहीं। उसके अगले ही दिन राबता कमेटी का बयान आता है और राबता कमेटी कहती है कि जी रॉ पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करना चाहती है और मुस्तहकम पाकिस्तान नहीं देखना चाहती। MQM के हवाले से बात करें तो तमाम सियासी जमातें बकौल MQM उनके अगेंस्ट खड़ी हो चुकी हैं और उनको दीवार से लगाने की कोशिश की जा रही है। क्या वाकई में ऐसा है या ऐसा नहीं है, इसके बारे में बात करेंगे। MQM के बहुत अपोजिशन करने वाली PTI जमात की हमारे पास नुमाइंदा बैठी हुई हैं, डॉक्टर यास्मीन राशिद हैं, उनकी लीडर हैं, PTI की लीडर हैं, और साथ ही साथ बताएंगी कि आखिरकार क्यों इतना ज़्यादा MQM से तनाव और इतना ज़्यादा, क्या वाकई में सारी जो सियासी जमातें हैं वो MQM के खिलाफ हैं या नहीं। दूसरे मेहमान हमारे पास तशरीफ़ रखते हैं, तज्ज़ियाकार हैं नसरुल्लाह मलिक साहब। बहुत बहुत शुक्रिया नसरुल्लाह साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। बीपर पर लेंगे अब्दुल खालिक बलोच, MQM के रहनुमा हैं, उनसे भी बात करेंगे। डॉक्टर साहब सबसे पहले तो आपसे स्टार्ट करते हैं। PTI के हवाले से कहा जाता है PTI MQM से बहुत ज़्यादा नाराज़ है, बहुत नाला है। आज भी इमरान खान साहब ने जो स्पीच की है उसके अंदर अल्ताफ़ हुसैन साहब को बहुत ज़्यादा मज़ा उड़ाया और मजाक उड़ाते हुए ये भी कहा है कि लहक लहक कर गाते हैं, चहक चहक कर गाते हैं, कुछ समझ नहीं आती कि क्या कहते हैं क्या नहीं कहते और क्या कहे जाते हैं, उसके बाद फिर उनको भी समझ नहीं आती। इस तरह की बातें करती है PTI और NA 246 के अंदर बड़े बड़े दावे करने के बावजूद हार जाते हैं। क्या सिर्फ बातों तक की है और MQM का ये कहना सही है कि तमाम सियासी जमातें जो हैं वो साइड पे लगाना चाह रही हैं MQM को? देखिए जी, मेरा ख्याल है ये तो MQM से आप पूछिएगा कि वो क्या सोच रहे हैं। जहाँ तक हमारा सोचने का ताल्लुक है, मैं तो जो इमरान खान साहब ने डिसीजन लिया और 246 के अंदर जो इलेक्शन लड़ी गई है वो मेरा ख्याल है एक बहुत मुस्बित कदम था। वजह ये कि बड़ी बड़ी पार्टियां जो हैं, जैसे नून लीग अपने आप को इस वक्त पूरे पाकिस्तान की यानी नेशनल पार्टी कह के, और इट इज़ सिटिंग इन द फेडरल गवर्नमेंट, उसने भी जरूरत नहीं की वहाँ इलेक्शन लड़ने की। पीपल पार्टी ने भी जरूरत नहीं की इलेक्शन लड़ने की। हम लोगों ने वहाँ इलेक्शन लड़ी और बहुत इम्पॉर्टेंट है कि आप लोगों को अल्टरनेट ज़रूर दीजिए। और MQM को इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि उनके उस इलाके में जहां वो कहते हैं कि खिदमात इतनी ज़्यादा है MQM पे, वहां से 26-27 हज़ार बंदे ने तहरीके इंसाफ को एज अल्टरनेट सोचा और उधर ही से 8-9 हज़ार बंदों ने ये सोचा। 35-36 हज़ार बंदे कम बंदे नहीं होते, बहुत लोग होते हैं। इफ़ पीपल स्टार्ट थिंकिंग दैट वे, इसका ये मतलब है कि लोग खुश नहीं हैं। वरना तो फिर ये वाली बात है कि आपको तो 100% वोट मिलनी चाहिए, जिस तरह का आप लोगों ने क्लेम कर रखा है कि वो तो उनका अल्ताफ़ साहब का घर है, वो उनकी निशानी है और उनके जो हर घर के अंदर खिदमत की हुई है। दैट इज़ अ डिफरेंट स्टोरी। लोग अब डिसइल्यूजन होना शुरू हो गए हैं एंड पर्टिकुलरली मेरा ख्याल है इसकी बहुत बड़ी जिम्मेवारी जो है वो अल्ताफ़ हुसैन के ऊपर पड़ जाती है। वजह यह है कि कुछ चंद दिन पहले, आपको पता है जिस बात की आप जिक्र कर रही हैं कि अपने बात से वो रिट्रीट करते हैं, आपको याद है इन्होंने हमारी तहरीके इंसाफ की ख़वातीन के बारे में बहुत ज़्यादा गलाजत बोलने के बाद
جب ہم نے بہت زیادہ پروٹیسٹ کی تو دوسرے دن پھر انہوں نے آ کے ٹیلی ویژن کے اوپر آ کے کہا کہ جی میرا یہ مطلب نہیں تھا اور اگر میں نے کسی کا دل دکھایا ہے تو میں معافی چاہتا ہوں. کیا یہ ایک تماشا ہے کہ آپ ہر مرتبہ ٹیلی ویژن پہ آئیں, آپ اس طرح کی بات کریں؟ اور اب جو بات انہوں نے کہی ہے میرا خیال ہے اس کے اندر ہماری پارٹی نہیں, پاکستان کا ہر فرد جو ہے اس کو تکلیف ہوئی ہے. وجہ یہ کہ آپ پاکستان کی سالمیت کے خلاف بات کر رہے ہیں. اچھا چلیں, پہلی دفعہ نظر آتا ہے کہ آپ لوگ پی ایم ایل این کے ساتھ بیٹھ کے کسی ایک بات کے اوپر متفق ہیں اور ساتھ ہی ساتھ یہ بات کر رہے ہیں کہ ایم کیو ایم کے خلاف قرارداد کیوں نہیں آئی. پی ایم ایل این اور پی ٹی آئی اکٹھی یہ بات کرتی ہے. دیکھیں جی, جہاں تک قرارداد کا تعلق ہے, پہلے دن جس دن الطاف حسین نے یہ بات کہی, فرسٹ اسٹیٹمنٹ کیم فرام عمران خان, اور اس وقت سے آپ کو پتہ خیبر پختونخوا کی اسمبلی میں سب سے پہلے قرارداد پیش کی گئی, اور ہم لوگ اس وقت کا ہم لوگوں نے یہی 2 دن 3 دن سے جب سے یہ بات ہو رہی ہے مسلسل ایک ہی بات کہہ رہے ہیں کہ کوئی بندہ اس قسم کی بات برداشت نہیں کرے گا. دیکھیے فوج ہماری ہے, پاکستان کی حفاظت کے لیے ہماری فوج ہے. آپ اپنی فوج کو للکاریں اور پھر آپ اپنی فوج کے بارے میں میں تو دشمن سمجھتی ہوں کیونکہ انڈیا نے کبھی ہمارے ساتھ کوئی ایسی ہمدردی کا کام نہیں کیا. آپ اس کو للکاریں, اس کی راک ایجنسی کو, اور کہیے کہ بھئی لاؤ دو مجھے اب یہاں یہ آپ کیا کہتے ہیں ویپنز دیں تاکہ ہم ایک دفعہ ان کو سکھائیں. یہ کوئی باتیں کرنے والی, اور یہ زیب دیتی ہیں ایک پارٹی کے چیئرپرسن کو یا ایک پارٹی کے پریزیڈنٹ کو جس کی نیشنل اسمبلی میں بھی سیٹس ہیں اور پروونشل اسمبلی میں بھی سیٹس ہیں. اس لیے میرا خیال ہے اس طرح کی نازیبا بات جو ہے وہ کسی کو بھی اچھی نہیں لگی پاکستان. ٹھیک ہے نصر اللہ ملک صاحب, قراردادیں اسی الطاف حسین صاحب کے اس بیان کے خلاف کافی زیادہ قراردادیں, اور 3 صوبوں کے اندر قرارداد پاس ہو جانا بہت بڑی بات ہے. سندھ اسمبلی کے اندر اس حوالے سے بات ہونا بہت بڑی بات ہے. ایم کیو ایم کے قائد کے حوالے سے یہ کہا جاتا ہے کہ وہ کہہ تو دیتے ہیں لیکن انہیں سمجھ نہیں آتی, بعد میں معذرت کرتے ہیں. تو کیا اگر کوئی بات کہہ دی واقعی میں ان کا وہ مطلب نہیں ہوتا, واقعی میں ان کو مس انڈرسٹینڈ کر لیا جاتا ہے کہ یار یہ بات درست ہوگی کہنا ان کی جانب سے جو کہا جاتا ہے کہ جی میں نے یہ بات اس تناظر میں نہیں کہی تھی, میڈیا نے اس کو ٹویسٹ کر دیا یا بات غلط طریقے سے پرسیو کی گئی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انیکا, بات یہ ہے کہ الطاف صاحب کی سپیچز کوئی آج کی یہ نئی سپیچ نہیں ہے. صحیح, وہ بارہا وہ اس قسم کے بیانات دے چکے ہیں, پھر وہ واپس بھی لے لیتے ہیں. ان کو اپنی, میں سمجھتا ہوں کنٹرول نہیں ہے اپنے اوپر جب وہ سپیچ کر رہے ہوتے ہیں, اور وہ ان کی بیشتر ایسی باتیں ہیں جو خود ان کے اپنے خلاف گئی ہیں. گو اب وہ دلیل یہ دے رہے ہیں اس سپیچ کے حوالے سے کہ ان کا مقصد یہ نہیں تھا, کہ ان کا کہنا یہ تھا کہ میرے اوپر اگر الزام لگ رہا ہے کہ میں راہ کے ساتھ ہوں تو میں راہ والوں سے کہتا ہوں پھر ہمارا ساتھ کیوں نہیں دیتے. لیکن بنیادی مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیں یہ جو کچھ وہ کہہ رہے ہیں یا جس قسم کی سیاست وہ کراچی میں کر رہے ہیں یہ آج کی سیاست نہیں ہے, یہ پچھلے 30 سال کی سیاست ہے. عبدالخالق بلوچ صاحب ایم کیو ایم کے رہنما ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بھی بات کرتے ہیں, پھر میں آپ کی طرف واپس آتی ہوں. عبدالخالق بلوچ صاحب, قراردادیں منظور ہونا شروع ہو گئی الطاف حسین صاحب کے بیانات کے حوالے سے. پہلے بھی بڑے کنٹروورشل رہتے ہیں الطاف حسین کے بیانات, ان کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ لوگوں کو کہہ تو دیتے ہیں لیکن اس کے بعد معافی تلافی ہو جاتی ہے. کیا کہیں گے اس بارے میں؟ بہت بہت شکریہ. کیونکہ ایم کیو ایم پچھلے 28-30 سالوں سے جو جدوجہد کر رہی ہے اور مڈل کلاس کو جو جس طریقے سے آگے لا رہی ہے اور ان کو اسمبلیوں تک پہنچایا, جو پاکستان کا فرسودہ نظام ہے اس کو چیلنج کیا, وڈیرے سرداروں کو چیلنج کیے ہیں. یہ شروع سے ایک مائنڈ سیٹ ہے پورے پاکستان کے اندر کہ انہوں نے آج تک ایم کیو ایم کو ایکسیپٹ نہیں کیا. 52 ایم پی ایس, 25 ایم این ایس, 6 سینیٹرز اس کے باوجود بھی ایکسیپٹ نہیں کر رہے ہیں. اگر الطاف بھائی, گورنر صاحب آپ نے کر دیا, بہت شکریہ بہت شکریہ. عبدالخالق بلوچ صاحب, یہاں ایک سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ اتنے ساری میجورٹی کے باوجود ایم کیو ایم پھر یہ کیوں کہتی ہے کہ ہم مائنورٹی ہے یا ہمیں تسلیم نہیں کیا جا رہا؟ اگر تسلیم کیا گیا ہے, پارلیمنٹ میں بٹھانے کا مقصد ہی ہے کہ آپ کو تسلیم کیا گیا, آپ تسلیم شدہ جماعت ہے, آپ ایک شہر کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, تو ظاہر سی بات ہے اگر ریپرزینٹ کرتے ہیں تبھی آپ کو پارلیمنٹ کے اندر بٹھایا گیا یا آپ کو پارلیمنٹ میں آنے کی دعوت بھی دی گئی. آپ لوگوں نے ون کر کے جو ووٹس ہیں وہ اس کے بعد یا سیٹ ون کر کے پھر ہی پارلیمنٹ میں آئے, یعنی تسلیم تو آپ لوگ ہو گئے نا, اس کے بعد کیا پھر چاہیے؟ باقی ساری جماعتیں بھی کہتی ہیں کہ ایم کیو ایم ایک حقیقت ہے, اس حقیقت کو تسلیم کرتے ہیں, لیکن ان کو چند چیزوں کی طرف نظر ثانی کرنی ہوگی. تمام جماعتوں کی طرف سے یہی بیان آتا ہے سامنے. دیکھیں ایک مائنڈ سیٹ ہے, میں نے میری بات آپ نے کمپلیٹ نہیں ہونی تھی. ایک مائنڈ سیٹ ہے جنہوں نے تہیہ کیا ہوا ہے کہ ایم کیو ایم کا کوئی بھی چیز ہوگا, کوئی بھی ایشوز ہوگا, اس کو اس طریقے سے منفی طریقے سے اس کو ہائی لائٹ کیا جائے گا, میڈیا ٹرائل کیا جائے گا. جس طریقے سے الطاف بھائی کے اس بیان کو
کہ الطاف بھائی نے رات سے ہیلپ لی کہ ہمیں مدد کریں تاکہ ہم مقابلہ کر سکیں، مگر پورے سیاہ و سباق کو موڑ کے الطاف بھائی نے یہ تمثیلاً کہا ہے، جس طریقے سے ہر کوئی گھر سے اٹھ کے ناراض ہو کے اور ایم کیو ایم کو راہ کا ایجنٹ، ایم کیو ایم کے کارکنوں کو راہ کا ایجنٹ، اتنی بڑی میجورٹی سندھ کی دوسری بڑی پارٹی، پاکستان کی چوتھی سب سے بڑی پارٹی، جس کی مرضی ایک معمولی ایس ایس پی رینک کا بندہ کھڑے ہو گیا اور راہ کا ایجنٹ قرار دے، ظاہر تمام تحفظات ہیں ہمارے، صرف الطاف بھائی کی ان باتوں پہ کیوں تمام لوگ اٹھ کے بیٹھ جاتے ہیں اور بادلہ مچاتے پورے پاکستان کو سر پہ اٹھا لیتے ہیں؟ عمران خان کے بارے میں کیوں نہیں بولتے جنہوں نے کہا کہ بیٹھ کے کہ یہ آرمی کے جو جنرل ہیں یہ بہت بزدل ہیں، اگر 20,000 لوگ جمع کرتے روڈ میں ان کی پیشابیں نکل جائیں گی۔ رائٹ، یہ اس ویڈیو کی بات کر رہے ہیں جو ویڈیو جو ہے خفیہ ویڈیو بنائی گئی موبائل کیمرے سے، کیوں نہیں بولتا؟ صحیح، عبدالخالق بلوچ صاحب اس کا جواب لے لیتے ہیں۔ ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ ہمارے پاس موجود ہیں۔ ڈاکٹر صاحبہ، ایک ویڈیو ریلیز ہوئی عمران خان صاحب کی جس کے اندر ہماری فوج کے بارے میں وہ بھی کافی نازیبا الفاظ استعمال کر رہے تھے، اور آپ نے فرمایا تھوڑی دیر پہلے کہ فوج کے حوالے سے تمام پاکستانی جو ہیں ٹچی ہیں، ڈیفینیٹ سی بات ہے، اپنی فوج ہے، پاکستان کی فوج ہے۔ عمران خان صاحب نے جو ابھی عبدالخالق بلوچ صاحب نے پوائنٹ آؤٹ کیا ہے، وہ ویڈیو جس کے اندر یہ بولا گیا کہ بہت ہمارے جو جنرل ہیں وہ بزدل ہیں، اس کے بارے میں بھی تو پھر کچھ کہیے۔ ہمارے تمام لیڈران کو یہ عادت تو نہیں ہو گئی کہ نازیبا الفاظ استعمال کریں اور کیش کریں؟ میرا خیال ہے اس بات کے اوپر پہلے بہت دفعہ ڈسکشن ہو چکی ہے اور بات ہو چکی ہے، اور یہ جو خفیہ ویڈیوز اینڈ آل دیٹ، اس وقت جس بات کی ریلیشن شپ کے ساتھ آؤٹ آف کانٹیکسٹ بات ہو رہی تھی، دیٹ از اے ڈفرنٹ سبجیکٹ۔ وین یو ٹاک اباؤٹ اے ویڈیو وچ ہیز بین ریکارڈیڈ، آپ آؤٹ آف کانٹیکسٹ بہت سارا کام کرتے ہیں۔ یہ تو تقریر انہوں نے رات میں جب دی ہے تو آپ کے سارے الیکٹرانک میڈیا نے اس کو کور کیا، اور 1 گھنٹہ نہیں کور کیا، جتنی 1 سیکنڈ بلوچ صاحب آپ جب بات کر رہے تھے میں درمیان میں بات نہیں کر رہی تھی، آپ جب بات کر رہے تھے میں بالکل بالکل بات نہیں کر رہی تھی، تو ہم راہ کے جج بن جائیں۔ میرا میں آپ کی طرف آتی ہوں ڈاکٹر صاحبہ کی بات سن کے، میں آپ کی طرف آتی ہوں۔ مقصد یہ ہے کہ جو انہوں نے باتیں کی وہ تو الیکٹرانک میڈیا کے اوپر باقاعدہ اٹ واز کورڈ، اور اس کے بعد پیمرا نے نوٹس دیا نا، ہم نے تو نہیں نوٹس دیا، پیمرا ہیز گیون نوٹس، بیکاز اس طرح کی اگر آپ گفت و شنید کریں، اور دیٹ آلسو آن این الیکٹرانک میڈیا وچ از کنویڈ آل اوور دا ورلڈ، آپ دیکھیں اٹ کریٹس اے ویری پور امپریشن۔ اور میرا خیال ہے یہ بات جو ہے کوئی اکیلی میں ہم نہیں کہہ رہے، ساری دنیا کہہ رہی ہے کہ دس شوڈ ناٹ ہیو بین ڈن، اور اگر وہ اس بات کو غلط نہ سمجھتے تو پھر دوسرے دن معافی کیوں مانگی انہوں نے؟ آخر کھڑے ہو کے انہوں نے معافی مانگی نا کہ یہ میں نے غلط بات کہی اور مجھے اس طرح کی بات نہیں کرنی چاہیے تھی۔ ہم نے تو نہیں انہیں کہا کہ معافی مانگنی، ہی کیم اینڈ اپولوجائزڈ ہمسیلف۔ بات اصل میں یہی ہے، آپ جو بات کر رہی ہیں اور ہم یہ بات جو کر رہے ہیں کہ ایسی بات کیوں کہی جائے جس کے لیے پھر آپ بعد میں معافی مانگتے ہیں۔ عبدالخالق بلوچ صاحب میں آپ کی طرف آتی ہوں، یہ بھی بہت بڑی بات ہے، یہ بھی بغیر محسوس کیا الطاف بھائی نے، لوگوں نے اس کا غلط، حالانکہ الطاف بھائی کا کہنے کا مقصد یہ نہیں تھا جو لوگ سمجھ رہے ہیں۔ الطاف بھائی نے محسوس کیا کہ لوگوں نے اس کا تاثر غلط لے رہے ہیں، جس طریقے سے پورے پاکستان میں اچھا عبدالخالق بلوچ صاحب، اگر اس طرح کی بہت ساری قطع کلامی کے لیے معذرت کیا جا رہا ہے، بلوچ صاحب قطع کلامی کے لیے معذرت، لیکن اگر اس طرح کی باتیں الطاف حسین صاحب جب فرماتے ہیں یا کوئی خطاب کر رہے ہوتے ہیں اور ان کی باتوں کا غلط معنی لے لیا جاتا ہے، تو کیا اس چیز پہ نظر ثانی کرنے کی ضرورت نہیں کہ جو اسپیچ ہے اس کی لفاظی پہ ذرا زیادہ دھیان دے دیا جائے؟ نہیں دیکھیں، اسپیچ تو الطاف بھائی نے جس انداز میں، آپ پوری اسپیچ سنیں الطاف بھائی کی، میں نے سنی بلوچ صاحب، پوری سنیں، اس میں سیاہ و سباق کو بھی دیکھیں، تمام چیزوں کو دیکھیں، مثال الطاف بھائی نے تمام چیزیں کہی ہیں، جس طریقے سے ہمیں ایکسیپٹ نہیں کر رہے ہیں، ہمیں راہ کا ایجنٹ بھی قرار دے دیا، ایک بار نہیں، یہ 92 سے چل رہا ہے، پہلی بار ہو چلو آدمی انسان برداشت کر لے، تو پھر تو ایسے الفاظ استعمال کرنے نہیں چاہیے نا بلوچ صاحب۔ اگر ایک دفعہ قرار دے دیا گیا تو اس کے بعد تو پھر اس طرح کے الفاظ استعمال کرتے ہوئے زیادہ کیئرفل رہنا چاہیے۔ دیکھیں نا، پھر میری بات سنیں، آپ کے جو اینکرنگ پرسن ہے نا، ان کو بھی پھر حق اور انصاف کے ساتھ بات کرنی چاہیے نا، عمران خان کے حوالے سے یا دیگر سیاسی پارٹیوں کے حوالے سے، تمام جس طریقے سے میڈیا ٹرائل صرف ایم کیو ایم کے لیے مخصوص ہے، ایسا لگے اپنا ریٹ بڑھانے کے لیے جو میڈیا کر رہا ہے، صرف الطاف بھائی کو ہائی لائٹ کریں۔ اچھا ویسے میڈیا کے اوپر سارے باتیں کرنے لگ جاتے ہیں بلوچ صاحب، کل سعد رفیق صاحب نے کہہ دیا کہ میڈیا ٹرائل کر رہا ہے، ویسے آپ لوگ کہہ دیتے ہیں میڈیا ٹرائل کر رہا ہے، میڈیا تو وہ چیزیں دکھا رہا ہے جو سامنے، میڈیا نے تو پوری اسپیچ دکھا دی نا۔ عمران خان کے لیے کتنے قربان کیے بتائیں نا۔ میں عمران خان کی بات کرتی ہوں، پہلے میں آپ کی بات کر لوں کیونکہ آج ٹاپک یہ ہے کہ قراردادیں جو ہے وہ پاس ہو گئی۔ عمران خان نے بھی تو وہی چیز دہرائی، آرمی کو بزدل کہا اور 20,000 لوگ جمع کریں تو ان کے پیشابیں نکل جائیں گے، اتنے بزدل لوگ ہیں، ان کے لیے کتنا آپ لوگوں نے پروگرام کیے ہیں، اس کو بھی تو ہائی لائٹ کریں نا، اس کو کیوں ہائی لائٹ نہیں کر رہے ہیں؟ اس کی بات کا تو میں نے سوال پوچھ لیا نا ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ سے۔ نصر اللہ ملک صاحب کا گزارش یہ ہے کہ آپ بلوچ صاحب ہمارے بھائی ہیں، بڑے قابل احترام ہیں،
ان کو اب آزمائش میں ڈال رہی ہیں. اب ان سے کہہ رہی ہیں کہ وہ کیوں نہ الطاف حسین صاحب کی جو اسپیچ ہے وہ ذرا اس کے حوالے سے آگاہ کریں گے. اس میں ایسے الفاظ دیکھیں میری گزارش اس چیز کی ضرورت نہیں ہے کہ اگر ایک بات کے اوپر بار بار کوسچنز اٹھتے ہیں تو اس کو بہتر ہے کہ بہتر لفاظی کے اندر بول دیا جائے. الطاف حسین صاحب کے حوالے سے کسی کی ہمت نہیں ہے کہ ان کو یہ سمجھا سکے یا بتا سکے کہ جو آپ نے اسپیچ کی ہے وہ اتنی نیگیٹو گئی ہے, یا آپ کو آئندہ اس سلسلے میں احتیاط کرنی چاہیے. میں آپ سے گزارش کروں, بلوچ صاحب کا شکوہ اگر میں اس کو ایز اے میڈیا کے طور پہ لوں کہ جی میڈیا باقی لوگوں کے ساتھ کچھ نہیں کرتا, ہمارے ساتھ کرتا ہے, تو بلوچ صاحب شاید بھول گئے ہیں کہ یہ وہی میڈیا ہے جس کو آپ کراچی میں ایک ٹیلی فون کال کے ذریعے تمام چینلز کو آپ بند کروا دیتے تھے. جب آپ کی اسپیچ کہیں کٹ جاتی تھی تو وہ چینل آف ایئر کر دیا جاتا تھا کراچی اور حیدرآباد میں, اور جو آرڈرز آتے تھے کیبل آپریٹرز کو کہ بھئی اس کو آف ایئر کر دو, اور یہ آف ایئر ہوتا رہا ہے. میں اس پاکستان کے اندر جب سے آزاد نجی چینلز آئے اس وقت سے ٹیلی ویژن کی دنیا میں کام کر رہا ہوں, اور یہ بلوچ صاحب بھی جانتے ہیں, آپ کا ہر جرنلسٹ جانتا ہے, شاید کہنے کی ہمت نہیں ہوتی, مالکان میں بھی ہمت نہیں ہوتی. ایک ٹیلی فون کال پہ آپ کے تمام چینلز وہاں آف ایئر کر دیے جاتے ہیں, پوری اگر کوریج مرضی کے نہ ملے تو بند کر دیے جاتے ہیں. اس لیے یہ گلے شکوے مناسب نہیں ہے. سوال یہ ہے, میرا سوال میں اب ذرا ریفریز کرنا چاہوں گی. ایم کیو ایم کا شکوہ یہ ہوتا ہے کہ میڈیا جو ہے صرف اور صرف ان کی بات سنتا ہے, ان کی بات کو زیادہ بڑھا چڑھا کے کہتا ہے. جب کوئی بات عمران خان صاحب کہتے ہیں, کوئی اور لیڈر کہتا ہے, اس کو کیوں نہیں اتنا دھیان دیا جاتا جتنا الطاف حسین صاحب. میں اسی طرف آ رہا ہوں, جتنا کوریج الطاف حسین صاحب لیتے ہیں شاید کوئی اور بھی نہیں لیتا. ان کی سپیچز آپ نے دیکھو گا 2-2 گھنٹے لوگوں نے لائیو سنی ہے اس پاکستان کے اندر, اور جو لائیو کٹ نہیں کرتا تھا اس کا اشر بھی لوگ دیکھ لیتے تھے. گزارش اتنی سی ہے کہ دیکھیں ایم کے ایم کو کس نے کہا ہے کہ ایم کے ایم کا ووٹ بینک لوگ نہیں مانتے؟ کون کہتا ہے کہ ایم کے ایم کے وزراء جو ہے وہ وزیر نہیں بنتے؟ کون کہتا ہے ایم کے ایم کے لوگ جو ہیں وہ صوبائی اور قومی اسمبلیوں میں نہیں ہیں؟ میں نے تو وہ بلوچ صاحب بھول رہے تھے, میں نے اضافہ کر دیا تھا کہ گورنر بھی صاحب آپ کا ہے, اور وہ جو گورنر ہاؤس اتنا بڑا ہے اس میں جو گورنر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں وہ کیا وہاں جلیبیاں کھانے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں؟ اس کو گورنر بنایا گیا بھائی, وہ وفاق کے نمائندے کی حیثیت سے باہر بیٹھے ہیں. وفاقی حکومت کا نمائندہ ایم کے ایم کا گورنر سندھ وہاں موجود ہیں, اور ریکارڈ قائم کر چکے ہیں پاکستان میں گورنرشپ کے. میری گزارش یہ ہے, دیکھیں گزارش یہ ہے, ایم کے ایم کو مجھے ارجنٹ بریک کی طرف جانا ہے, اور ساتھ ہی ساتھ اس کے بارے میں بھی ڈسکشن کریں گے کہ ایم کے ایم کے حوالے سے بہت زیادہ باتیں کہی جاتی ہیں. کیا الطاف حسین صاحب کی اسپیچ کے اندر سے تمام چیزیں ہائی لائٹ ہو جاتی ہیں, یا پھر کچھ ایسی باتیں ہوتی ہیں جو ہائی لائٹ آٹومیٹکلی ہو جائیں؟ اس کے بارے میں بات کریں گے آفٹر شارٹ بریک. ویلکم بیک آفٹر بریک. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے ایم کیو ایم کے حوالے سے, اور ایم کیو ایم کے خلاف جس طرح ہم نے پہلے بھی بتایا کہ 3 صوبوں کے اندر قراردادیں پاس ہو چکی ہیں, اور سندھ اسمبلی جو ہے ایک مچھلی بازار بنا ہوا نظر آیا. ساتھ ہی ساتھ آپ کو اتنا بھی بتاتے چلیں کہ ایم کیو ایم کا یہ شکوہ, جو کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے عبدالخالق بلوچ صاحب ایم کیو ایم کے رہنما جو ہمارے ساتھ بیپر پر موجود ہیں, آڈیو پہ موجود ہیں, ان کا بھی یہ کہنا تھا کہ ایم کیو ایم کی باتیں کیوں نوٹ کی جاتی ہیں ہر بار اتنی؟ کیا پی ٹی آئی نے اس طرح کی کوئی بات نہیں کہی؟ کیا عمران خان نے اس طرح کی کوئی بات نہیں کی؟ کیا باقی سیاسی جماعتیں اس طرح کی کوئی بات نہیں کہتی؟ کیا تہذیب کی لکیر پار کرنے کے اندر کوئی اور پارٹی پہل نہیں کرتی؟ کیا الطاف حسین صاحب کی تمام باتوں کو ہی خبر بنا دیا جاتا ہے؟ کہا جاتا ہے میڈیا ٹرائل کیا جا رہا ہے. ویسے سعد رفیق صاحب نے بھی کل یہی کہا تھا کہ میڈیا ٹرائل کیا جا رہا ہے, لیکن نصر اللہ ملک صاحب کمنگ بیک. دیکھیں گزارش یہ, میں پہلے آپ کی بات کر رہا تھا, زرداری صاحب کا میڈیا ٹرائل نہیں ہوا. آپ نے 5 سال تک زرداری صاحب کے سارے ان کے جو فارن اکاؤنٹ سے لے کے, کیا ابھی آپ نواز شریف فیملی کا میڈیا ٹرائل نہیں کر رہے ہیں؟ کیا آپ عمران خان کا میڈیا ٹرائل نہیں ہوتا؟ عمران خان صاحب چھوٹی سی بات کہہ دیں, ابھی وہ اسمبلی میں واپس گئے ہیں, میڈیا نے کیا کیا ان کے ساتھ؟ میڈیا نے ان کی ایسی تیسی کر دی اسمبلی میں کیوں واپس گئے ہیں؟ یو ٹرن خان کس کا نام رکھا گیا پاکستان کی میڈیا کے اندر؟ عمران خان کا نام رکھا گیا. زرداری صاحب کے بارے میں 10% کا نام کس نے دیا؟ میڈیا نے کہا کہ نواز شریف کو, جو نواز شریف معاہدہ چھپاتے رہے باہر جانے کا, جی میں تو معاہدہ نہیں کر کے گیا تھا, میڈیا نے وہ معاہدہ سامنے لا کے نواز شریف کی پوری گورنمنٹ کے خلاف آج بھی جو کچھ چھپتا ہے, میں سمجھتا ہوں دیکھیں یہ حکمرانوں کا اور سیاسی جماعتوں کا وتیرہ بن چکا ہے. وہ چاہتے ہیں کہ کسی اور کے اوپر انگلی اٹھے, جب ان کے اوپر انگلی اٹھے تو اس کے بعد ان کو احتجاج کرنا شروع کر دیں. جو میں عرض کر رہا تھا کہ کوئی ایسی بات قطعاً نہیں ہے کہ میڈیا کو کوئی دشمنی ہے ایم کے ایم سے, یا میڈیا ایم کے ایم کو تسلیم نہیں کرنا چاہتا, یا ان کے ووٹ بینک کو نہیں مانتا. میں بلوچ صاحب, دیکھیں بلوچ صاحب لائن کے اوپر ہیں, ان سے پوچھیں جب وہ 246 کا الیکشن جیتے ہیں, پاکستان کے کس ٹی وی چینل نے ان کی اس کوشش کو, ان کے ووٹرز کو اپریشیٹ نہیں کیا کہ ایم کے ایم دوبارہ وہاں سے جیتی ہے؟ کس نے کہا کہ ایم کے ایم نہیں جیتی؟ کوئی ایسا چینل تھا پاکستان کے اندر
जिसने ये तजिया किया कि एमकेएम नहीं जीती या एमकेएम ने दोबारा से ठप्पे लगा दिए। अच्छा, यहाँ नसरुल्लाह मलिक साहब एक और बात आती है कि हमारे तमाम लीडरान जो हैं वो थोड़ी गैर मुहज़्ज़ब ज़बान इस्तेमाल कर जाया करते हैं, चाहे वो जिस भी जमात की बात करें। ये चीज़ भी तो तब्दील होने की ज़रूरत है। देखिए ये अलमिया है, मैं समझता हूँ हमें एक सिविलाइज सोसाइटी बनना है। हम टीवी चैनल पे बैठे होते हैं ना, देखिए हम एक दूसरे को कितने खुशी से लोग एक दूसरे को गालियाँ देना शुरू कर देते हैं, उठा के कुछ चीज़ें पेपर वेट मारना शुरू कर देते हैं। और अभी कुछ दिन पहले सिंध में जुल्फ़िकार मिर्ज़ा साहब के हवाले से कुछ बातें की जा रही हैं, उन्हें ख़वातीन के हवाले से रिमार्क्स दिए हैं। मौलाना फजल रहमान ने कुछ कहा, वो भी टेलीविजन स्क्रीन पे आया। मैं समझता हूँ लीडर्स को माजी की जो गलती है उसे सबक सीखते हुए इसे निकल आना चाहिए। एक ज़माना था, आपको याद होगा, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग ये काम किया करती थी, एक दूसरे के खिलाफ बड़ी गंदी जुबान इस्तेमाल होती थी। फिर हम उस दौर से आगे निकले, फिर एक वक्त आया कि आज हम फिर चले गए। इमरान खान साहब पे सबसे ज्यादा एहतियाज क्या हुआ है? इमरान खान साहब ने वही जुबान इस्तेमाल की, फेंटी लगाऊंगा, सर्कस के शेर हो, बल्ले से फेंट, ओए फलां, ये पुकारना लीडर का काम नहीं है। और इसी तरीके से अल्ताफ हुसैन साहब को अपने बारे में ये सोचना पड़ेगा कि वो जब स्पीच करते हैं वो खुदा के लिए कुछ, वो कौम उनकी स्पीच के बाद ज्यादा उनको अवेयरनेस आ जाती है कि वो क्या करना चाहते हैं, क्या सोचते हैं। ठीक है, एक तासुर ये भी पाया जा रहा है डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा के एमक्यूएम क्योंकि अब उभर रही है, मुल्क के बाकी इलाकों के अंदर जाने की कोशिश कर रही है, पंजाब के अंदर, बलूचिस्तान के अंदर, यहाँ अपने जो हैं गढ़ बनाने की कोशिश कर रही है, इसलिए बाकी जमातें जो है डर गई हैं अब उनसे। क्या ये तासुर सही है आपके ख्याल में? क्या केपीके के अंदर एमक्यूएम की प्रेजेंस जो वो पैदा करना चाह रहे हैं उससे कहीं खौफजदा तो नहीं हो गई? ये कहते हैं एमक्यूएम वाले। खौफजदा होने की कोई सवाल ही नहीं पैदा होता, फॉर अ सिंपल रीज़न कि एमक्यूएम आज की जमात है। एमक्यूएम को तो आए हुए तीसरा डेकेड जा रहा है, 30 साल हो गए हैं एमक्यूएम को हमेशा हुकूमत में बैठे हुए होते हैं। आपने कभी देखा कि सिंध की हुकूमत बगैर एमक्यूएम के बनी हो? हमेशा एमक्यूएम वहाँ बैठा हुआ होता है। एमक्यूएम ने अपना एफर्ट कर लिया और एमक्यूएम हैज़ नाउ रियलाइज कि वो इट इज़ रिस्ट्रिक्टेड टू क्वाइट एन एक्सटेंट टू वेयर इट इज़ एट द मोमेंट एग्जिस्टिंग। मकसद सिर्फ ये है कि कोई ऐसी बात नहीं है, और मेरा ख्याल है ये हर जमात का हक है कि वो पूरे पाकिस्तान में फिरे और अपनी जगह बनाए, और बहुत अच्छी बात है एमक्यूएम अगर अपनी जगह बनाती है। मैं तो एज तरीके इंसाफ उनको अप्रिशिएट करूंगी कि आपको करना चाहिए। आफ्टर ऑल आपको अपने आप को क्यों कराची के साथ। अब्दुल खालिक बलोच साहब की तरफ वापस चलते हैं। अब्दुल खालिक बलोच साहब, एक बात आपने थोड़ी देर पहले ब्रेक पे जाने से पहले फरमाई थी कि तमाम लीडरान अगर गलत बात करते हैं उनको क्यों नहीं पकड़ा जाता, अल्ताफ हुसैन साहब को क्यों पॉइंट कर दिया जाता है? तमाम लीडरान की उन बातों को आप लोग भी गलत कहते हैं, आप लोगों की जानिब से भी रद्द अमल सामने आता है, और इस तरह की बातें जो गलत है वो गलत है, चाहे वो जो मर्जी कहे। तो इस तरह की बातें अल्ताफ हुसैन साहब की जानिब से जब कहती हैं जिसकी बाद में वजाहत करनी पड़ जाए, उसके बारे में मेरा वही सवाल आपसे दोबारा होगा कि क्या इस चीज की जरूरत नहीं कि लफाजी के ऊपर जरा ज्यादा ध्यान दे दिया जाए? देखिए, जो चीज गलत है उसको हम भी गलत कहेंगे। सही। अगर गलती महसूस हो कि शायद मेरे इन अल्फाज से लोगों ने गलत मतलब लिए और उस पे फिर माफी मांगना, ये भी बहुत बड़े दिल की बात है। ऐसा पाकिस्तान में कोई बड़ा लीडर बताएं जो अपने गलती महसूस करे और फिर माफी भी मांगे। ये वाहिद अल्ताफ हुसैन भाई अगर महसूस करते हैं, हालांकि मतलब वो नहीं होता जिस तरीके से लोग निकालते हैं मनफी तरीके से, मगर लोग जब महसूस करते हैं कि लोगों ने महसूस किया, लोगों की दिल शिकनी हुई, तो अल्ताफ भाई बरमला उस पर माफी का भी इजहार करते हैं। क्योंकि अल्ताफ भाई की क्वालिटी एक मुख्तलिफ क्वालिटी है, क्योंकि मिडिल, जिस तरीके से मैंने पहले कहा कि मिडिल क्लास से ताल्लुक है अल्ताफ भाई का, तो तमाम ग्रास रूट के लोग हैं जो उनके काफिले में शामिल हैं। मगर जितने भी बाकी जो लीडरान हैं, चाहे इमरान खान को देख लें आप, चाहे नवाज शरीफ को देख लें या जरदारी को देख लें, ये तो सोने के चम्मच लेके पैदा हुए हैं। उनको क्या पता, दावे तो सब वही करते हैं, मिडिल क्लास, गरीबों के लिए, गरीबों की हुकूक के लिए। अल्ताफ भाई ने पहले भी कहा गया कि 5 साल के लिए हुकूमत आप हमें दे दें, देखिए पाकिस्तान कहां से कहां पहुंचता है। इसकी वाज़ेह मिसाल कराची में आप देख लें, 5 साल हमारी बल्दियाती हुकूमत थी, मुस्तफा कमाल भाई थे, और कराची का नक्शा बदल दिया आपने। लेकिन कराची के अंदर वाटर हाइड्रेंट्स का मसला हल नहीं हो सका अब्दुल खालिक बलोच साहब। कराची के अंदर हेल्थ का इशू सॉल्व नहीं हो सका, कराची के अंदर सफाई का मसला सॉल्व नहीं हो सका। बहुत सारे ब्रिज जरूर बने, फ्लाईओवर जरूर बने, सड़कें जरूर बनी, इंफ्रास्ट्रक्चर जरूर बना, लेकिन ये तो वही बात है जो आप लोग पंजाब के अंदर तनकीद का निशाना बनाते हैं शहबाज शरीफ को कि सड़कें बनाने से कुछ नहीं होता, बाकी काम करने से भी कुछ होता है। नहीं, कराची के अंदर बहुत कुछ हुआ, सिर्फ सड़कें नहीं बनाई, हर लिहाज से जितना भी आप देखें पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर चेंज किया आपका। यहाँ पर कराची के अंदर
ब्रिजेस बनाई, यहाँ पर ग्रीन बसें चला, बहुत जितने भी जहाँ बताऊं मैं आपको, जो 65 सालों से जहाँ जो आइलैंड्स हैं, जो वहाँ पर मछेरे रहते हैं, वहाँ उनको मीठे पानी मुयसर नहीं था। अल्ताफ भाई की हिदायत में समंदर से पूरे लाइन बिछा के पूरा बिट आइलैंड, मनोड़ा, आपको बाबा बिट, तमाम जगहों पे अल्ताफ भाई ने पानी पहुंचाया। जब हमें मौका मिलेगा, भरपूर मिलेगा, तो खिदमत भी करने का जज्बा रखते हैं सब लोग। इन आइलैंड्स के ऊपर मेरा जाना भी हुआ, कराची के अंदर रिहाइश पजीर थी उस टाइम पर। आइलैंड्स का अभी भी हाल बहुत बुरा है, कराची के अंदर सफाई का निजाम भी बहुत बुरा है। अभी भी आप लोग जो है कोलिशन गवर्नमेंट के अंदर मौजूद थे, पीपल्स पार्टी से आप लोगों के वज़रा अभी भी मौजूद थे। शिकवा तो सबसे बड़ा यही किया जाता है कि सिंध हुकूमत के साथ कोलिशन के अंदर होते हुए भी आप अपने शहर, जो आपका गढ़ है, जहां आपका इतना बड़ा वोट बैंक है, वहां इतना कुछ नहीं करा पाए। क्यों? एमक्यूएम तो बार बार चिल्ला रही है कि बल्दियाती इलेक्शन कराएं, क्यों इन चीजों का वाहिद मसाइल का हल बल्दियाती इलेक्शन है। मगर पीपल्स पार्टी की शायद तारीख रही है, उन्होंने अपने दौर में कभी भी बल्दियाती इलेक्शन नहीं करवाया। इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हो रहा है पूरा, आपका देखना है बल्दिया के क्या कंडीशन है, ट्रांसफर पोस्टिंग जो पैसे लेके अब बल्दिया में किए जा रहे हैं, शर्जील मेमन साहब कर रहे हैं, तमाम चीजें जाहिर है ये हम कराची के ऑन करते हैं तो इसका नुकसान भी हमें हो रहा है। हमें दुख है इस चीज का कि कराची में जिस तरीके से सीवरेज लाइन, पानी उनका रोडों में रवा दवा है, रोड टूटे हुए, वहां पर कोई पुरसान हाल है, इस तरीके से समझ लो कि कराची लावारिस है जिस तरीके से पीपल्स पार्टी ने किया हुआ है। हम तो अच्छा, थोड़ी देर पहले आपने फरमाया कि इतने सारे वज़रा होते हुए, इतने ज्यादा एमएनएज होते हुए, सेनेटर्स होते हुए आप लोगों को ओन नहीं किया गया, तो इतनी सारी नुमाइंदगी होते हुए कराची को ओन नहीं किया गया। सबसे बड़ी अफसोस की बात यह है, इसके बारे में बात करेंगे। डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा कुछ कहना चाह रही हैं, ब्रेक पे जाने से पहले थोड़ा सा कमेंट करें। मेरा ख्याल है सबसे अहम मसला जो इस वक्त कराची को हुआ है वो पानी का मसला है, और आपको पता है उस पर इतना मुसलसल शोर मच रहा है, और पानी, आपको पता है पानी के बगैर जिंदगी कुछ नहीं है। There is no life without water. Right. This is, और ये आज का मसला नहीं है, ये अब तीसरा डेकेड जा रहा है इस मसले का, और हर मर्तबा एमक्यूएम की और पीपल्स पार्टी की हुकूमत रही है, उन्होंने कभी कुछ नहीं किया। टैंकर कल्चर जो है हैज़ बीन डेवलप्ड देयर, आपको पता है कि पानी वहाँ बेचा जाता है। आज तक कभी कॉरपोरेशन के नलके के अंदर पानी नहीं आया, इट हैज़ बीन स्टॉप्ड। इट समथिंग हुकूमत में रह के ये अजाला तो करना चाहिए था ना, क्योंकि गरीब आदमी ने नलके से पानी लेना है, गरीब आदमी खरीद नहीं सकता पानी। आज ही इस बात का जिक्र है कि गरीब आदमी पानी नहीं खरीद सकता, कहाँ से वो पानी पिएगा? यानी पानी पीने के लिए लोग तरस गए हैं, और नथिंग हैज बीन डन इन कराची फॉर दैट। ये एक बहुत बड़ा आज का मसला नहीं है। अच्छा, आप लोगों ने बहुत बड़ा क्लेम किया था कि कराची के अंदर जाके तब्दीली करेंगे। इमरान खान साहब गए, उन्होंने कहा कि कराची में अब तब्दीली की लहर आएगी, कैसे आएगी और क्या आप वहाँ के लोगों को अट्रैक्ट कर पाएंगे, नहीं कर पाएंगे, इसके बारे में बात करेंगे डॉक्टर साहिबा। लेकिन अभी हमें जाने ब्रेक की तरफ, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो इस चीज़ पर डिस्कस करेंगे कि नसरुल्लाह मलिक साहब थोड़ी देर पहले ब्रेक में ये बात फरमा रहे थे कि सिंध के अंदर एक बहुत बड़ा वैक्यूम क्रिएट किया गया, जो हमारी कौमी जमात जो कहती है अपने आप को कौमी जमात PMLN, वो भी वहाँ नहीं जा पाई। उस इलाके के हवाले से कोई बात नहीं कर पाई। तहरीक इंसाफ ने भी उस इलाके के हवाले से कुछ नहीं किया। क्यों नहीं किया? क्या तमाम जमातें जो हैं सूबों की बन के रह जाएंगी, शहरों की बन के रह जाएंगी? इसके बारे में बात करेंगे आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे एमक्यूएम के हवाले से, और एमक्यूएम के हवाले से बात की जाए तो फिर यहाँ ये भी बात आती है, जो एमक्यूएम का कहना है कि तमाम सियासी जमातों के हवाले से जब कोई नेगेटिव बात की जाए तो उसको इतना नहीं पकड़ा जाता जितना एमक्यूएम की बातों को पकड़ा जाता है। थोड़ी देर पहले अब्दुल खालिक बलोच साहब से ये पूछा था मैंने कि क्या लफाजी की तरफ ध्यान नहीं देना चाहिए अगर बारहा एमक्यूएम की जानिब जो है उंगलियां उठाई जा रही है। तो अब्दुल खालिक बलोच साहब का ये कहना था कि अगर कोई गलती हो जाए, दिल आज़ारी हो जाए, फिर उसकी गलती मान लेना ये भी एक बड़ाई है। तो ये बड़ाई इमरान खान साहब के अंदर नहीं पाई जाती। कोई बढ़ाई इस बात की तो बिल्कुल मैं नहीं समझूंगी। आप मुल्क के खिलाफ बात करें, आप अपनी फौज के खिलाफ बात करें, आप अपने दुश्मनों को बुलाएं और उनको कहें कि भाई आप हमें मदद करें, तो मेरा ख्याल है ये ऐसी बात है जिसने पूरी कौम की सेंटिमेंट्स जो हैं उनको हर्ट किया। इसमें कोई सियासी बात नहीं है। आई एम जस्ट ट्राइंग टू से, मैं एक पाकिस्तानी हूँ, मुझे पाकिस्तान से ज्यादा मोहब्बत तो किसी चीज से नहीं है। अगर मैं आज अब्दुल खालिक बलोच साहब इसका कुछ जवाब देना चाह रहे हैं, मैं पहले आप मुझे यह बात करने देंगे। बलोच साहब जब बात करेंगे उसके बाद मकसद ये है कि आप जब पाकिस्तान की सालमियत के खिलाफ जब बात करेंगे तो कोई दुनिया का बंदा जो है ना वो इस बात को कबूल नहीं करेगा। मुझे तो पाकिस्तान से ज्यादा अजीज कोई चीज नहीं दुनिया के अंदर, और मैं बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करती कि वो पाकिस्तान के खिलाफ बात करे। अगर मेरा अपना लीडर भी पाकिस्तान के खिलाफ बात करेगा
تو میں آج آپ کے لیڈر کے حوالے سے بڑی باتیں ہوئی ہیں ڈاکٹر یاسمین راشد صاحب. ایک سیکنڈ, پاکستان کے خلاف نہ کبھی عمران خان نے بات کی, لیکن کہا گیا کہ عمران خان صاحب کی وجہ سے بہت زیادہ انویسٹمنٹ پاکستان کی انویسٹمنٹ. خالد بلوچ صاحب میں آپ کی طرف آتی ہوں, پہلے میں ڈاکٹر صاحب کا جواب سن لوں پھر میں آپ کی طرف. میرا یہ خیال ہے کہ آج اگر آپ یہ بات کہیں کہ what has to be done in Pakistan is, اگر جب تک صاف اور ٹرانسپیرنٹ الیکشنز نہیں ہوں گے, آپ کی جو بھی حکومت آئے گی اس کے پاس کبھی وہ مینڈیٹ نہیں ہوگا اور اکاؤنٹیبلٹی ایشو ہمیشہ رہے گا. ہم نے اگر پروٹیسٹ کی تو ہم نے ایک صحیح ایشو پہ پروٹیسٹ کی. اسی ایشو کے اوپر ساری پارٹیوں کا ایک ہی موقف تھا کہ جی دھاندلی ہوئی ہے, آواز اٹھانے کو کوئی تیار نہیں تھا. جہاں تک انویسٹمنٹ کی تعلق ہے, ایک میں آپ کو بات بتاؤں, جہاں تک انویسٹمنٹ کا تعلق ہے, میں nobody has ever, ہمارے اس دھرنے سے کوئی انویسٹمنٹ کے اوپر کوئی پرابلم نہیں ہوا. امپورٹنٹ یہ چیز ہے کہ اب اگر پچھلے 2 سال کے اندر اب اگر نہیں دھرنا ہو رہا تو اب کون سا مارکا مار لیا ہے. ویسے تو چائنیز پریزیڈنٹ آئے, 51 ایم او یوز کے اوپر سائن ہوا, بہت ساری. I think we should start reading in between lines also. I am very happy کہ چائنیز انویسٹمنٹ آئی ہے, بہت اچھی بات ہے. چائنا ہمیشہ ہمارے ساتھ دوست ہے اور ہمیں چائنیز کا بہت زیادہ عزت ہے, and I am sure کہ ویسے ایک اور شکوہ کیا آج پرائم منسٹر نے کہا کہ اگر کوئی اچھی بات ہوتی ہے تو اس سے اچھا بھی کہہ دیا کریں. پی ٹی آئی جو ہوتی ہے بری باتوں کو تو برا کہی جاتی ہے, اچھی باتوں کو ذرا اچھا بھی کہہ دیا کریں. اگر آپ نے سولر پاور پلانٹس لگائے ہیں تو اس کے بعد اس کی تعریف کرتے ہیں, لیکن وہاں سے نہیں آتی. میں آپ کو بس ایک بات بتاؤں نا, میں شاید میرا نارمل سیاستدانوں کی طرح میں نہیں سوچتی. میری سوچ جو ہے وہ انسانوں کے بارے میں بہت زیادہ ہوتی ہے, اور مجھے وہ لگتا ہے کہ جو حکومت کسی بچے کے بارے میں نہیں سوچ رہی, کسی بڑے کے بارے میں نہیں سوچ رہی, کسی کی ایجوکیشن کے بارے میں نہیں سوچ رہی, میڈیکل فیسلٹیز کے بارے میں نہیں سوچ رہی, ڈاکٹر یاسمین راشد صاحب مجھے تو افسوس ہی ہوتا ہے کہ کے پی کے اندر بچوں کا کیا حال ہے اور کیا حال ہے. اس بارے میں بات کریں گے, لیکن مجھے بھی جانا ہے عبد الخالق بلوچ صاحب کے بعد, اس کے بعد مجھے نصر اللہ ملک صاحب کی طرف بھی آنا ہے. عبد الخالق بلوچ صاحب, آپ جواب دینا چاہ رہے تھے جو ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ نے باتیں کی. میری بہن نے جس طریقے سے کہا نا کہ ہم پاکستان سے محبت کرتے ہیں, پاکستان کے لیے مرنے مٹنے کے لیے تیار ہیں, آپ سے زیادہ ہمارے دلوں میں درد ہے پاکستان کے لیے. پاکستان بنانے والوں میں ہم لوگ ہیں, 20 لاکھ جانوں کا نذرانہ ہم نے پیش کیا, تو ہم کیسے پاکستان کے خلاف جا سکیں یا اس کی سالمیت کو نقصان پہنچانے دیں گے انشاءاللہ تعالی. ظاہر ہے جس طریقے سے ہمیں بار بار سرٹیفکیٹ دیا جا رہا ہے 92 سے, غدار راک ایجنٹ ہمیں ایکسپٹ ہی نہیں کیا جا رہا ہے. عبد الخالق بلوچ صاحب, اس کے اندر ایک بڑا اہم کردار ادا کرتی ہے ایک ویڈیو, جو ویڈیو الطاف حسین صاحب کی آتی ہے, اور اس کے اندر الطاف حسین صاحب انڈیا کے اندر جا کے کہتے ہیں کہ اگر ہم واپس آنا چاہیں تو کیا ہمیں آنے دو گے یا نہیں. اس کے بعد پھر جو سپیچز ہوتی ہیں, ان سپیچز کے اندر یہ چھوٹے چھوٹے نقطے اس لیے بھی نوٹ کیے جاتے ہیں کیونکہ انڈیا کے اندر ایک دفعہ یہ بات ہو گئی. اس کے اوپر کیا کہیں گے آپ؟ سوری, آواز کٹ رہی تھی آپ کی. وہ ویڈیو آپ کو یاد ہوگی جو منظر عام پر آئی, جو انڈیا کے اندر جا کے الطاف حسین صاحب نے کہا تھا کہ انڈیا والوں, اگر ہم لوگوں کو قبول نہ کیا جائے اور ہم واپس آنا چاہیں تو کیا ہمیں قبول کرو گے, کیا تم ہمیں قبول کرو گے. یہ 2-3 دفعہ انہوں نے پوچھا. اور اس کے بعد اب جو الطاف حسین صاحب کی سپیچ کے اندر اگر کوئی اس طرح کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے تو پھر اس کو بہت زیادہ پکڑا جاتا ہے کیونکہ وہ کانٹیکسٹ کے اندر چلی جاتی ہے پیچھے. اس کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ دیکھیں, یہ تمام باتیں انہی باتوں کا تسلسل ہے, کنٹینیوٹی ہے کہ جس طریقے سے یہ ان کو ماجر کس نے بنایا. دیکھیے اب جو آپ کی نسل ہے وہ ادھر ہے, وہ تو ماجر نہیں ہے. میری بات کمپلیٹ کرنے, میری بات کمپلیٹ. ان کو ماجر بنانے والوں میں ہمارا ہاتھ ہے, پنجابیوں کا, پٹھانوں کا, بلوچوں کا اور دیگر قومیتوں کا. جو ہم ان کو کراچی کے اندر یا حیدرآباد کے اندر جو ان کو خطابات دیتے تھے ہم لوگوں کو, ماجر, تلیار, لونڈو, پتہ نہیں کیا کیا کہتے تھے, کلوا, سمجھے نا, یہ تمام یہ بات بلوچ صاحب قطع کلام کروں گی. نصر اللہ ملک صاحب کا ایک کامنٹ لینا چاہوں گی, وقت ختم ہو رہا ہے. جی نصر اللہ صاحب, قطع کلامی کی آواز میں عبد الخالق بلوچ صاحب یہ بات کروں گی. میں آپ سے عرض کروں, خدا کے لیے ہم اس بات سے نکل آئیں, کسی نے کسی کو ماجر نہیں بنایا, خود ماجر بنے ہیں. گزارش یہ ہے کہ آپ کے پاس کارڈ ہی بیچنے کے لیے ایک تھا, آپ نے وہ استعمال کیا کہ آپ نے کراچی کے مہاجروں کو کہا کہ بھئی آپ مہاجر ہو, آپ نے اس کو سندھی کے ساتھ مہاجر کا کارڈ استعمال کر کے ان کو اپنے ساتھ ملایا. سندھ کے اندر جو ہوا, میں گزارش کروں, میں ایک چھوٹی سی گزارش آپ سے کرتا جاؤں. دیکھیں گزارش یہ ہے کہ ہم خدا کے لیے اس بات سے نکل آئیں, ایم کیو ایم کا جو مسئلہ ہے اس پہ آپ پروگرام کریں دوبارہ سے. وہ مسئلہ اس وقت یہ ہے کہ کراچی میں جو طاقت کا استعمال تھا
उसको अब लगाम पड़ रही है। सही, नसरुल्लाह मलिक साहब बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहब बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का, अब्दुल खालिक बलोच साहब एमक्यूएम के रहनुमा बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। इस प्रोग्राम को आगे लेकर चलेंगे, देखेंगे कि कराची के अंदर असल मसला क्या है और कराची के मसले को हल किस तरह किया जा सकता है। एमक्यूएम के लोग अभी तक ये क्यों समझते हैं कि वो महाजिर हैं, उनकी नस्लें यहाँ आगे परवान चढ़ रही हैं, उनकी नस्लों ने यहाँ ब्रीड किया, उनकी नस्लें यहाँ पैदा हुई, तो उसके बाद महाजिर तो कोई नहीं रहता जो एक दफ़ा पाकिस्तान में आ जाए वो पाकिस्तानी बन जाता है। सिंध के अंदर है तो सिंधी बन जाता है, पंजाब के अंदर तो पंजाबी बन जाता है, इवन उससे भी हमें बालातर होने की जरूरत है। पहले पाकिस्तानी बन जाए, बाकी चीजें बाद में बन जाएंगे, बाद में देख लेंगे। पाकिस्तानी बनना ही बड़ा मुश्किल है, जिस तरह कहा जाता है कि पहले मुसलमान बन जाए बाकी फिर के बाद में देख लेंगे, मुसलमान बनना ही बहुत मुश्किल है। इसी पैगाम के साथ कि हम महाजिर, पंजाबी, बलोची, सिंधी, पश्तून, पठान, गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से जो बातें की जाती है, कश्मीरी, इन तमाम चीज़ों से निकलकर एक पाकिस्तानी बनने की कोशिश करेंगे। मसले हजार हैं लेकिन हम तमाम मसलों को हल करने के लिए हमें इकट्ठा बैठना पड़ेगा। कंसोलिडेटेड एफर्ट्स की ज़रूरत है और ये एफर्ट्स तभी आएंगी जब हम लोग सियासी मसलों से दूर जाकर जो अवाम के मसले हैं उनकी तरफ ध्यान देने की कोशिश करेंगे। यहाँ हम आपको इतना भी बताते चलें कि आज हम अपने शो के लिए जुल्फ़िकार मिर्ज़ा साहब को भी साथ ही शामिल करना चाह रहे थे, उनके हवाले से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं। कोशिश करेंगे कि आने वाले शोज़ के अंदर जुल्फ़िकार मिर्ज़ा साहब को एडअप किया जाए। आज उनके रहायशगाह के बाहर, बदीन के बाहर पुलिस की भारी नफरी है और इस पुलिस की भारी नफरी से के रद्द अमल में फहमीदा मिर्ज़ा साहिबा ने बहुत ज़्यादा रद्द अमल शो किया है अपने हस्बैंड के दिफा के अंदर, यानी जुल्फ़िकार मिर्ज़ा के दिफा के अंदर। आने वाले वक्तों में क्या होता है ये भी देखना चाहते हैं, लेकिन जुल्फ़िकार मिर्ज़ा साहब का ये कहना है कि मुर्तज़ा भुट्टो की तरह मुझे भी पुलिस से कत्ल करवाना चाहते हैं। क्यों है, क्या है, इसके बारे में बात करेंगे। वही दोबारा दोहराऊंगी कि आने वाले शोज़ के अंदर कोशिश करेंगे कि जुल्फ़िकार मिर्ज़ा साहब को ऐड किया जा सके। हमारे आज के शो से इतना ही, मुझे फीडबैक दीजिएगा। अनीका नसार ऑफिशियल के नाम से मेरा फेसबुक पेज है। अगले शो तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़। नासिर।